نظروں کا فریب ہے. حضرت علی کا فرمان ہے, الناس النیام اذا ما تنتبہ, لوگ سوئے ہوئے ہیں, جب موت آئے گی تو آنکھ کھل جائے گی. گھاٹے کا سودا کر کے نہ مرو, گھاٹے کا سودا کر کے نہ مرو, اللہ کو ناراض کر کے نہ مرو. سب چھوڑ کے جانے والی ہیں, سب چھوٹنے والا ہے, لہذا اللہ کو ساتھ لے لو, اللہ کو ساتھ لے لو, اللہ کو ساتھ لے لو.